ایک ابو ذر نکلے، جو بھی نکلے مقدر کا سکندر نکلے، مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں موجود، خون اسلام نے مانگا تو 72 نکلے۔ یہ جو اصغر کے لیے مانگ رہا ہے پانی، زمین پہ ٹھوکر مارے تو سمندر نکلے۔ یہ جو اصغر کے لیے مانگ رہا ہے پانی، اور مختصر ٹائم میں مختصر حاضری، پھر کیا ہوا کہ کیا جلوہ کربلا میں دکھایا حسین نے، نیزے پہ جا کے سر کو کٹایا حسین نے، اچھا رہا جو آپ کے قدموں میں آ گرا، ایسا نصیب ہوگا جگایا حسین نے، اور نانا کے پاک دین پر ہر چیز مار دی، کچھ بھی نہ اپنے پاس بچایا حسین نے، اور نیزے پہ تھا سر، زبان پر تھی عربی، قرآن اس طرح سے سنایا حسین نے۔ نیزے پہ تھا سر، زبان پر تھی عربی، قرآن اس طرح سے سنایا حسین نے۔ آخری سناخان ہے جناب محمد ظفر اقبال قطبی صاحب کو سوال کے ساتھ زمین سے تشریف لائے ہیں، میں ان سے ملتمس ہوں آئیں اور مختصر ٹائم میں اپنی مختصر